Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman halakas semavati vel arda ve enzele lekum mines semai ma'en fe enbetna bihi hadaika zate behce. Hadaika zate behcetin ma kana lekum en tunbetu şecereha. E ilahum ma'allah. Bel hum kavmun ya'delun. Kavun hey. جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی نازل کیا پھر خوبصورت باغات اگائے تمہارے بس میں تو یہ نہیں تھا کہ تم درخت اور باغات اگاؤ کیا اللہ کے سوا بھی کوئی ہے سامعین کرام عزیز اور دوستو بزرگ اور بھائیو سورہ نمل کی تفسیر ہم چند مجلسوں سے بیان کر رہے ہیں چند دنوں سے اس سورہ میں سلیمان علیہ السلام کا صالح علیہ السلام کا لوط علیہ السلام کا واقعہ ان کی قوم کا ذکر آپ نے سنا اور ہمیں امید ہے کہ اس سے آپ نے فائدہ بھی اٹھایا ہوگا اور ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رسولوں کے تذکرے کے ضمن میں رسولوں کے ساتھ ہی ہمارا قیامت کے دن حشر فرمائے اور انہی کے ساتھ ہمیں جنت میں اکٹھا رکھے آمین اب یہاں سورہ نمل کی 60 نمبر آئے تھے یہ پانچ سوال اللہ نے کیا یعنی پانچ جگہوں پہ پانچ سوالات کر کے اللہ نے ہمیں توحید کو سمجھایا یعنی استفہامیہ انداز سوال اللہ نے کیا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے دیا سوال متوجہ کرنے کے لیے آپ دیکھیے سوال جواب کا سیشن کتنا پیارا ہوتا ہے اچھا اور تجربہ کار ٹیچر کبھی کبھی کلاس میں لیکچر دیتے ہوئے بعض دفعہ اسی لیکچر سے کسی طالب علم سے سوال کر لیتا ہے طالب علم اگر غافل بھی ہوتا ہے تو سوال کے ذریعے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں ٹیچر پڑھا رہا ہوتا ہے انگلی رکھ دے گا اور جواب دینے کی کوشش کرے گا غافل ہے تو پھر ادھر ادھر انگلی رکھ کر کے کہیں نہ کہیں سے پہنچ جائے گا تو سوالیہ انداز بات کو سمجھانے کے لیے یہ بڑا پیارا ہوتا ہے کامیاب ٹیچر کامیاب معلم بہترین معلمہ اچھی ٹیچر بھی اپنے شاگردوں سے اس تجربے کو دہراتی ہوگی اور اساتذہ بھی دہراتے ہیں اللہ تو پوری کائنات کا معلم ہے پوری انسانیت کا معلم ہے سارے لوگوں کا معلم ہے اللہ زیادہ جانتا ہے کہ اپنی توحید کو کیسے لوگوں کے دلوں میں بٹھایا جائے سوال کے ذریعہ واقعات بیان کر کے عبرت کے ذریعہ نصیحت کے ذریعہ یعنی اللہ تعالیٰ اس کی حکمت کو زیادہ جانتا ہے تو اللہ نے کہا کہ کون ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی اتارا اگر بارش نہ ہو تو یہ کھیتیاں ہوں گی نہیں ہوں گی کھیتی نہیں ہوگی تو غلے نہیں ہوں گے پھل نہیں ہوں گے انسان مر جائے گا کہ رہے گا آسمان اگر نہ رہے زمین نہ رہے تو انسان کا وجود کیا ہوگا آپ دیکھیں اتراکھنڈ میں کبھی بادل اگر ایک بار پھٹ گیا تو پورے شہر کی تباہی آپ نے دیکھی بادل جبکہ بہت قریب ہوتا ہے زمین سے آسمان اللہ نے ہمارے لیے ایک چھت کے طور پہ بنایا زمین کو بچھونا ہمارے لیے بسترہ بنا دیا ہم زمین پہ رہتے ہیں سوتے ہیں اپنے کاروبار کرتے ہیں تو اللہ نے اپنی اس دو بڑی مخلوق آسمان زمین جو ہماری نگاہوں کے سامنے ہے نیچے نگاہ کیے زمین اوپر نگاہ کیے آسمان اور اس کے بعد دائیں بائیں نگاہ کیے تو درخت جھاڑ باغات پھل فروٹ سب آ جائیں گے تو سوال ایسا کہ جواب تلاشنا نہیں ہے نیچے نگاہ کرو زمین اوپر آسمان دائیں بائیں دیکھ لیجئے پھل فروٹ باغات جھاڑ درخت مل جائیں گے اور پھر اسی کے بارے میں پوچھا کہ کیا اللہ کے سوا کوئی اور ہے جس نے ان درختوں کو پیدا کیا جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا یعنی ایک سوال کر کے اللہ نے ہمیں توحید کو سمجھایا یعنی جواب تو یہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے نہ تو اس کی بناوٹ میں کوئی ہے نہ اس کی بناوٹ اور تخلیق میں کوئی شریک ہے اللہ کا کوئی شریک اور ساجیدار بھی نہیں ہے اور کوئی دوسرا ہے بھی نہیں جو اسے پیدا کرے بنائے قل هو الله احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ آسمان و زمین کی تخلیق میں اللہ تنہا ہے اس کا کوئی شریک نہیں درختوں پھلوں باغات اور کائنات کو بنانے میں اللہ کا کوئی شریک نہیں الہم اللہ یہ سوال ہے کہ اللہ کے ساتھ اور کوئی بھی معبود ہے نہیں ہے کوئی نہیں ہے یہ پہلا مسئلہ ثابت ہوا اور دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ
بارش نازل کرنا یہ اللہ کی حکمت ہے کب بارش ہوگی کہاں ہوگی کتنی ہوگی اس کا راز صرف اللہ جانتا ہے بارش کا مالک وہی ہے اس کی حکمت بھی وہی جانتا ہے تیسرا مسئلہ بارش آسمان سے ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ بارش کو نازل کرتا ہے چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر کہیں کوئی جگہ خوبصورت ہے کوئی پہاڑی کا منظر خوبصورت ہے سمندر کا منظر باغات کا منظر تو اسے دیکھ کر کے اللہ کی قدرت کو یاد کرنا چاہیے کہ جب یہ منظر اتنا خوبصورت ہے یہ دنیا اتنی بڑی ہے یہ سمندر اتنا بڑا ہے تو اس کا بنانے والا کتنا بڑا ہوگا یعنی کسی بڑی چیز کو دیکھ کے تعجب خیز اور خوبصورت چیز کو دیکھ کر کے اس کے خالق مالک اور بنانے والے کی قدرت پر غور کرنا چاہیے اس سے توحید پختہ ہوتی ہے کہ آسمان و زمین کی تخلیق اللہ نے کی جس طرح بارش کی حکمت اللہ جانتا ہے اسی طرح آسمان و زمین کتنے ہیں سات ہیں کیوں سات ہیں آٹھ کیوں نہیں نو کیوں نہیں اس کی حکمت بھی صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اچھی جگہوں پہ سیر و تفریح کے لیے جانا چاہیے اسکول والے پکنک پہ لے جاتے ہیں نا ابھی تو بیچاروں کا کووڈ 19 کی وجہ سے اسکول ہی بند ہے ورنہ ہر اسکول کا ہر سال دو چار پکنک ہوتی ہے بمبئی کے مختلف مکانات پہ لے کے جائیں گے اور مکے وغیرہ میں اور سعودیہ میں پکنک ہوتی ہے تو وہاں کے تاریخی مکانات پہ لے جائیں گے عمرہ کرائیں گے حرمین شریفین لے جاتے ہیں ہر ملک کا جہاں جس کی جیسی سہولت اور استطاعت ہوتی ہے پکنک ہوتی ہے اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان مناظر کو دیکھ کر کے ایک تو تفریح ہوتی ہے دل بہلتا ہے بچے خوش ہوتے ہیں روز کا پڑھنا ہوم ورک اسکول ہوم ورک اسکول تو گھوم پھر لیے تو فریش ہو گئے اور دوسرا جو بڑا فائدہ کہ ان چیزوں کو دیکھ کر کے اس کے بنانے والے کی قدرت اس کی طاقت سمجھ میں آتی ہے توحید مضبوط ہوتی ہے اس وقت اگر بچوں کے ذہن میں بات نہ بھی آئے تو بٹھانی چاہیے یا بڑے ہو کر کے وہ چیز ان کے ذہن میں آئے گی لیکن جائز سیر و تفریح کی شریعت میں گنجائش ہے عبرت کے لیے نصیحت کے لیے ذات بہجہ اللہ نے کہا کہ یہ خوبصورت جو مناظر ہیں ہم نے جو بنائے ہیں یہ کس لیے ہیں ذرا تم غور کرو فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ یہ خوبصورت باغات ہم نے بارش سے جو اگائے تو ان خوبصورت باغوں کو ہم کیسے جانیں گے دیکھیں گے تفریح کریں گے تبھی تو جانیں گے تو اس آیت سے جو پانچواں مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جائز سیر و تفریح کی قدرت کے مناظر کے مشاہدے اور مناظر کو دیکھنے کی گنجائش ہے دیکھنا چاہیے سمندر کا سفر ہو صحراؤں کا سفر ہو اچھے گارڈن کا سفر ہو یا اس طرح سے جھرنے وغیرہ کو دیکھنا چاہیے فحش اور برائی کی چیزیں وہاں پہ نہ ہو ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے اور بچوں کو دور رکھنا چاہیے چھٹا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے کہ جس طرح انسان آسمان و زمین نہیں پیدا کر سکتا اسی طرح ایک درخت یا ایک پودا بھی کوئی انسان پیدا نہیں کر سکتا دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو اگر یہ سب جمع ہو جائیں اور مل کر ایک مکھی پیدا کرنا چاہیں تو وہ بھی نہ کر سکیں لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ سب اکٹھا ہو جائیں سارے معبودان باطلا تو ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے تو یہ چند مسائل ان آیتوں سے ثابت ہوئے اور وہ لوگ جو ان چیزوں کو اور قدرت کی ان بڑی نشانیوں کے باوجود دیکھنے کے باوجود اللہ کی توحید میں کسی کو شریک کرتے ہیں یا اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مدد مانگتے ہیں اور کا سجدہ کرتے ہیں اور کو معبود بناتے ہیں تو وہ کتنے بڑے بیچارے مسکین اور نادان ہیں بلکہ وہ جہالت میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پوری دنیا کے سارے لوگوں کو اپنی توحید کی نعمت عطا فرما دے دنیا میں توحید قائم رہے شرک کا خاتمہ ہو جائے اور تجھے تیری نشانیوں سے تیرا بندہ پہچان کر کے ایمان لے آئے
اور پھر بڑی نشانیاں جو مرنے کے بعد تیری جنت کی شکل میں ہیں, بڑی نعمتیں, وہ نعمتیں تو ہمیں توحید کی برکت سے عطا فرما. الہ العالمین تو ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہمارا مددگار ہو. اللہ تو غفور ہے, تو رحیم ہے, ہماری مدد فرما. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سامعین کرام, اب اس کے بعد دوسرا سوال جو اللہ نے بندوں سے کیا ہے, سوالیہ انداز میں توحید کو سمجھایا ہے, وہ کیا ہے, اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ ابھی ہم اسے بیان کریں گے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.